السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، ایک تو پیشاب میں نارمل بو ہوتی ہے، لیکن بعض بندوں کے پیشاب میں بہت زیادہ تیز ترش بو آتی ہے۔ وہ بڑی دوائیاں استعمال کر چکے ہوتے ہیں، لیکن بیچاروں کو افاقہ نہیں ہوتا، آرام نہیں آتا۔ دیسی بھی کھا چکے ہوتے ہیں، ایلوپیتھک بھی کھا چکے ہوتے ہیں، تو ہم آپ کو ایک دوائی بتلائیں گے۔ کسی بھی مرد ہو یا عورت ہو، بچہ ہو بوڑھا ہو، کسی کے پیشاب میں زیادہ بو آئے تو اس کے لیے دوائی ہے، آپ استعمال کریں، انشاءاللہ بہترین دوائی ہے۔ نائٹرکم ایسٹم دوائی کا نام ہے، نائٹرک ایسٹ اس کو بھی کہتے ہیں، نائٹرکم ایسٹم بھی نام ہے۔ 30 طاقت لینی ہے اور دو دو قطرے دن میں 3 مرتبہ آدھا گلاس پانی کے اندر کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے لینے ہیں۔ کولڈ ڈرنک وغیرہ بالکل استعمال نہیں کرنی، دوائی کا اثر ختم ہوتا ہے۔ دوستو، ہمارا صرف آپ سے مطالبہ یہ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، دوستوں کو بتائیں۔ انشاءاللہ بشرط زندگی پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔